امام علی علیہ السلام نے فرمایا، اپنا کردار بنانے میں اتنا مشغول ہو جاؤ کہ دوسروں پر تنقید کرنے کا وقت ہی نہ ملے۔ امام علی علیہ السلام نے فرمایا، لوگوں کے اخلاق کے مطابق ان سے میل جول رکھو اور اعمال میں ان سے علیحدہ رہو۔ امام علی علیہ السلام نے فرمایا، جاہل کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ وہ سننے سے پہلے جواب دیتا ہے۔ امام علی علیہ السلام نے فرمایا، بری عورتوں سے بالکل دور رہو اور جو شریف ہوں ان سے ہوشیار رہو۔ امام علی علیہ السلام نے فرمایا، کبھی نہ گرنا کمال نہیں ہے مگر گر کے سنبھلنا کمال ہے۔ امام علی علیہ السلام نے فرمایا، اخلاق وہ چیز ہے جس کی قیمت کچھ نہیں دینی پڑتی مگر اس سے انسان تمام چیزیں خرید سکتا ہے۔ امام علی علیہ السلام نے فرمایا، لوگوں کے عیبوں سے اس طرح غافل ہو جاؤ جیسے تم سوتے وقت دنیا سے غافل ہو جاتے ہو۔ دنیا سے غافل ہو جاتے ہو۔ دنیا سے غافل ہو جاتے ہو۔